دل جو سرکار کی دہلیز پہ خم رہتے ہیں، الفت سرور کونین میں زم رہتے ہیں، بھول کر ہم سے کبھی ٹکرائے نہ یہ زمانے والے، ہم تو سنی ہیں ہر وقت گرم رہتے ہیں۔ بادب ہو کے ان دیوانوں کو میں کرتا ہوں سلام، جس پہ سرکار بکساوا کے کرم رہتے ہیں۔ میں پہنچا رہا ہوں، شیر سن لیں۔ کتنے لوگ ہیں جو حسین پاک سے محبت کرتے ہیں؟ محرم شریف کا مہینہ ہے، حسین پاک سے محبت کرنے والے کتنے لوگ ہیں؟ ذرا کہتے ہیں یا حسین، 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 یا حسین۔ اتنی کشش رکھا ہے کہ چاہے جتنا ٹھنڈا خون والا آدمی بیٹھا ہو، 10 منٹ کے سامنے کہیے یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، تھوڑی دیر بعد دیکھے گا وہ اپنے ہاتھوں اٹھا کر کہہ رہا ہوگا یا حسین، یا حسین، یا حسین۔ اب میں آپ کے سامنے حسین پاک کا نام لینے جا رہا ہوں، دیکھتا ہوں کتنی دیر میں آپ کے خون میں ابال آتا ہے۔ اگر ابال آ جائے تو ہاتھوں اٹھا کر بولنے لگے گا یا حسین، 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 حسین سے زندہ باد ہے، حسین سے زندہ باد، حسین سے زندہ باد ہے، حسین سے زندہ باد، وہ قلب سے زندہ باد، وہ قلب سے زندہ باد، وہ قلب سے زندہ باد، وہ آپ سے زندہ باد، حسین سے زندہ باد ہے، حسین سے زندہ باد، حسین سے زندہ باد ہے، حسین حسین سے زندہ باد ہے، حسین سے زندہ باد۔ کون ہے حسین؟ کون ہے حسین؟ سنیں کہ ماں فاطمہ بھائی ہے حسن، باپ علی ہے، یہاں سے لے کر وہاں تک پورا حسین ہی اپنے ہاتھوں اٹھا کر بولیے گا کہ ماں فاطمہ، ماں فاطمہ، ماں فاطمہ بھائی ہے حسن، باپ علی ہے، ماں فاطمہ بھائی ہے حسن، باپ علی ہے، ماں فاطمہ بھائی ہے حسن، باپ علی ہے۔ ارے نانا میرے شفیر کے ہم سب کے نبی ہیں، یا حسین، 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 کہ تاریخ میں ایک بار ہی بس بس ایسا ہوا ہے۔ کیسا ہوا ہے؟ آپ سنیں گے خوش ہو جائیں گے کہ تاریخ میں، تاریخ میں ایک بار ہی بس بس ایسا ہوا ہے، تاریخ میں ایک بار ہی بس بس ایسا ہوا ہے، میزے پہ بھی شفیر نے قرآن پڑھا ہے، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین۔ شیر کو سنانے کے لیے شیر مطلب کو پڑھا، وہ شیر پڑھنے جا رہا ہوں۔ اسلام کے حوالے سے شیر سنیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، اسلام کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مسلمانوں کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کوشش کی جا رہی ہے، لیکن نہ اسلام مٹ رہا ہے نہ مسلمان۔ کیوں؟ سنیں، جہاں جہاں پڑھا ہوں نبی پاک کے دیوانوں نے مذہب اسلام کے ماننے والوں نے نعرہ تکبیر رسالت کی گونج میں سنا ہے، اب باری آپ کی ہے، سن لیں۔ کہ ہر دور میں اسلام ہی انمول رہا ہے، کتنے لوگ ہیں مذہب اسلام کے لیے بول سکتے ہیں؟ بول دیں کہ ہر دور میں، ہر دور میں، ہر دور میں اسلام ہی انمول رہا ہے، ہماری تاریخ بلا دیا، ہر دور میں اسلام ہی انمول رہا ہے، ہر دور میں اسلام ہی انمول رہا ہے، ہر دور میں اسلام ہی انمول رہا ہے، آقا کے نواسے کا لہو بول رہا ہے، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، یا حسین، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، زندہ باد۔
नहीं छोड़ेंगे, जिंदाबाद जिंदाबाद। आखिरी शेर सुने, आखिरी अशर बहुत है, आखिरी शेर सुने। कि जहरा का कर लाल इशारे से बुलाता। कुछ लोग नहरे फरात की बात करते हैं, पावर बात, पावर वाली बात करते हैं। सुने अपना अकीदा पेश कर रहा हूँ। कि जहरा का अगर लाल इशारे से बुलाता, जहरा का अगर लाल इशारे से बुलाता, जहरा का अगर लाल इशारे से बुलाता, अल्लाह कसम दौर के बादल चलाता। या हुसैन पूरा मजमा पड़े, हुसैन जिंदाबाद है। मैं माइक से हट के पढ़ाऊं, आपकी आवाज सुनना चाहता हूं। हुसैन पाक की मोहब्बत को हाथों दिलों बसाकर एक मुर्दा हाथों को उठाकर पढ़िएगा, हुसैन जिंदाबाद है। पूरा मजमा, हुसैन जिंदाबाद है, वो कल भी जिंदाबाद, वो कल भी जिंदाबाद, वो कल भी जिंदाबाद।